अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। उम्मीद है आप खैर खैरियत से होंगे। आज की मेरी वीडियो का जो मकसद है वो ये है कि आज भी आपने सुबह न्यूज़ में सुना होगा कि सवात के अंदर कुछ सयाह गए हुए थे जो कि सुबह नाश्ता कर रहे थे, और उसके बाद जैसे कि न्यूज़ में आ रहा है कि वो सेल्फ़ीज़ लेने के लिए या वीडियो बनाने के लिए दरिया की जानब गए, जिसके बाद काफ़ी बड़ा जो है ना एक बरसाती रेला आया, और उस बरसाती रेले में फ्लैश फ्लड में वो लोग फंस गए। और फिर उसके बाद उनमें से कुछ लोग जो है वो पानी के साथ बह गए और कुछ लोगों को बचा लिया गया। इस तरह के नाज़रीन आपने पिछले कुछ दिनों में वाक़यात सुने होंगे कि नारान कागान में भी हादसात हुए हैं। इसके अलावा यहाँ पर गाड़ी का एक्सीडेंट हुआ था जिसमें गाड़ी टॉपल हुई है, और उसमें गुजरात के जो 4 जवान थे वो बेचारे भी जान से गए। तो नाज़रीन उस हवाले से मैं थोड़ी सी गुजारिशात आपकी खिदमत में पेश करना चाहता हूँ। सेहत बहुत अच्छी चीज़ है, इससे इंसानी दिमाग फ़्रेश होता है। इंसान का जहन जो बाकी मटेरियल लाइफ में बहुत ज़्यादा बिज़ी होता है उसको काफ़ी हद तक सुकून मिल जाता है, इंसान रिलैक्स हो जाता है और अपनी काफ़ी परेशानियाँ, टेंशन, तकलीफ़ें, बीमारियाँ भूल जाता है। लेकिन नाज़रीन नादरन एरिया में जाने के लिए या इस तरह के सियाती मकामात पर जाने के लिए आपको कुछ बातें ज़हन नशीन रखनी चाहिए। जिस तरह कि आप ऑफ़िस जाते हैं या बाज़ार जाते हैं तो आपके ज़हन में ये होता है कि हम वहाँ पे जाएँगे तो ये शॉपिंग करेंगे, या आज ये काम करना है, कल वो काम करना है, या आपकी कोई दुकान है या आपका कोई और बिज़नेस है तो आपका एक लाया अमल होता है कि हमने ये करना है। तो जिस तरह बाकी तमाम चीज़ों के लिए आप प्लानिंग करते हैं, इसी तरह सेहत के लिए जब आप निकलें तो आप प्लानिंग करके जाएँ कि आप एक ऐसे एरिया में जा रहे हैं जहाँ पे आपका अपना कोई नहीं होगा। इसका मतलब ये है कि वहाँ पे आपकी फैमिली नहीं होगी, आपके यार दोस्त नहीं होंगे, आप वहाँ पे अकेले होंगे। आपने अपने तौर पर वहाँ पर हर हालात के लिए तैयार होके जाना है। अभी जिस तरह का आज ये वाक़या हुआ है उसमें अगर वहाँ पे जो लोग थे उनके पास किसी के पास रस्सी होती बड़ी, या आपस में वो रस्सियाँ जोड़ के या किसी तरीके से भी वो रस्सी वहाँ तक फेंक देते, या कुछ उनके सर्वाइवल के लिए कोई कोशिश करते उनको बचाने के लिए, तो वो हो सकता था। तो ये सारी चीज़ें नाज़रीन आजकल हर बंदे के पास, सब ने बच्चों ने भी इतने इतने बड़े फ़ोन उठाए हुए हैं। तो इन फ़ोन में सिर्फ़ वीडियो गेम्स नहीं होती, इसमें सिर्फ़ गाने नहीं होते, इसमें सिर्फ़ फ़िल्में नहीं होती, इसमें सिर्फ़ न्यूज़ नहीं होती, इसमें और भी काफ़ी चीज़ें हैं। आप इन वीडियोस को देखें और यहाँ से आप देखें कि जब आप सेहत के लिए जाते हैं तो आपने वहाँ पे जाके सर्वाइवल किस तरह करना है। अगर आप फंस जाते हैं, वहाँ पे बर्फ़बारी हो जाती है बहुत ज़्यादा, तो आपने कैसे सर्वाइव करना है। वहाँ पे लैंडस्लाइडिंग हो जाती है तो आपने किस तरह बचना है। अगर आपको ज़्यादा टाइम गाड़ी में बैठना पड़ा तो आप गाड़ी में बैठ के गाड़ी को ऑन को तो नहीं रखेंगे ज़्यादा देर, उस दौरान आपने क्या करना है। आपके साथ छोटे बच्चे हैं तो उनके लिए आपने साथ सामान लेके जाना है। सबसे पहले नाज़रीन आती है फ़र्स्ट एड मेडिकल किट। जब भी आप इस तरह के किसी भी टूर के लिए, विज़िट के लिए कहीं भी जाएँ, आपके पास पर्सनल एक फ़र्स्ट एड बॉक्स होना चाहिए। ये कोई इतना मुश्किल काम नहीं, आप कोई भी बॉक्स लें, कोई छोटा बैग ले लें, कुछ शॉपर ले लें, कोई थैला ले लें। उसके अंदर आप किसी भी मेडिकल स्टोर पे जाएँ और उससे कहें कि फ़र्स्ट एड की जो नॉर्मल चीज़ें होती हैं, बेसिक रिक्वायरमेंट होती है, वो दे दें। तो ये हर एक को पता है, ये तो कोई इतना मुश्किल, ये कोई रॉकेट साइंस नहीं है कि आप कहें कि कौन-सी मेडिसिन है, तो कौन-सी हमने बैंडेज रखनी है, तो कौन-सी दवाइयाँ हैं, तो ये कोई मुश्किल नहीं है, हर बंदे को पता है। हर पूरे पाकिस्तान में हर जगह पे मेडिकल स्टोर्स हैं, वो आपको ये दे देंगे। फिर उसके बाद आपके पास एक व्हिसल होनी चाहिए, जो कि आप इमरजेंसी की सूरत में बजा के दूसरे लोगों को अपनी तरफ मुतवज्जह कर सकते हैं कि मैं परेशानी में हूँ, या मेरे साथ ये मसला हो गया, या मैं गिर गया हूँ, या हम पीछे रह गए। फिर आपके पास टॉर्च होनी चाहिए। टॉर्च इसलिए होती है कि कई दफ़ा वहाँ पे बारिश हो जाती है और आप कहीं फँस जाते हैं, या लैंड स्लाइडिंग, या रोड बंद हो जाते हैं, या कोई ऐसा और मसला हो जाता है कि आपको रात गुज़ारनी पड़ जाए, तो या आपकी गाड़ी ख़राब हो जाती है, तो आप दूसरे लोग अपनी तरफ मुतवज्जह करने के लिए या उस रात की तारीकी में रास्ता ढूँढने के लिए आपके पास एक टॉर्च होनी चाहिए। इसके बाद नाज़रीन आता है रस्सी। जब भी आप इस तरह की किसी भी टूर पे जाते हैं, कहीं भी जाते हैं, आप मरी में जाते हैं, आप दोस्तों के साथ जाते हैं, किसी दरिया में नहाने के लिए जाते हैं, आपके पास रस्सी होनी चाहिए। रस्सी बहुत काम की चीज़ है।
یہ میں پھر کہہ رہا ہوں، رسی بہت کام کی چیز ہے، چونکہ ابھی کئی دفعہ ایسے ہوتا ہے کہ جیسے آج صورتحال تھی کہ رسی نہیں تھی، تو رسی اتنی ضرورت کی چیز ہے کہ اس کی جگہ پہ آپ اپنی شلوار سے ناڑا نکال کے بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ دیکھیں، جان بچانے کے لیے کسی شرمندگی کسی چیز کی ضرورت، وہ پریشانی یا شرم کا مقام نہیں ہوتا۔ آپ ایک دوسرے کا ہاتھ پکڑ کے آگے جا سکتے ہیں۔ مطلب یہ کچھ لمحے ہوتے ہیں ناظرین، اس میں یہ نہیں ہوتا کہ 1 گھنٹہ لگے گا تو کوئی آئے گا تو جہاز آ جائے گا یا کوئی اور بندہ آئے گا تو آپ کو بچائے گا۔ یہ آپ نے اپنا سروائیول خود کرنا ہے، کیونکہ آپ اپنی مرضی سے گئے ہیں گھومنے پھرنے کے لیے، تو آپ نے خود اپنے آپ کو بچانے کا بھی سارا سامان ساتھ لے کے جانا ہے۔ اس کے بعد ناظرین آ جاتا ہے امبریلا، چھتری۔ چھتری بہت ضروری ہے، یہ آپ کو دھوپ سے بھی بچاتی ہے اور بارش سے بھی بچاتی ہے۔ اس کے بعد ناظرین آ جاتا ہے چھتری کے بعد رین کوٹ۔ رین کوٹ بہت ضروری ہے، آپ کو یہ بارش میں بچائے گا، آپ کو اگر سنو ہو جاتی ہے اس میں بچائے گا، اگر آپ کے کپڑے گیلے نہیں ہوں گے۔ اس کے بعد ناظرین آپ کے جوتے اچھے ہونے چاہیے اور اسپیئر جوتے آپ کے پاس ہونے چاہیے، تاکہ اگر کوئی اس طرح کی صورتحال ہوتی ہے تو آپ وہاں پہ آپ ٹھنڈ سے مرتے نہ رہے۔ آپ کے پاس ایکسٹرا ساکس ہونی چاہیے، ایکسٹرا پیئر آف شوز ہونے چاہیے، تاکہ آپ اپنا جو ہے وہاں پہ اگر آپ کے جوتے گیلے ہو جاتے ہیں تو آپ اس کو چینج کر سکیں۔ اس کے علاوہ ناظرین یہ کہ اگر اس طرح کا کوئی حادثہ ہو جاتا ہے تو وہاں پہ سب سے پہلی بات یہ ہے کہ آپ نے پریشان نہیں ہونا، آواز باختہ نہیں ہونا، اپنے سینسز میں رہنا ہے، اور اپنے سینسز میں رہ کے آپ نے سب سے پہلے سوچنا ہے کہ میں نے کیا کرنا ہے۔ آپ نے آواز دینی ہے ہیلپ کے لیے، اس میں شرمانے کی کوئی بات نہیں ہے، اور آپ نے اسی وقت سوچنا ہے کہ میں نے کیا کرنا ہے۔ اگر آپ پانی میں ڈوب رہے ہیں تو آپ نے آواز دینی ہے، آپ نے کہنا مجھے سوئمنگ نہیں آتی، آپ نے ہاتھ چلانا ہے، کچھ نہ کچھ کرنا ہے، اسٹرگل کرنی ہے۔ لائف اسی طرح چلتی ہے ناظرین، یہ نہیں ہوتا کہ آپ آرام سے بیٹھ جائیں، یہ 1 سیکنڈ میں جو ہے نا حادثہ ہوتا ہے اور انسان اجل کے منہ میں پہنچ جاتا ہے۔ تو اس طرح کوئی اور اگر اس طرح آپ جا رہے ہو، لینڈ سلائڈنگ ہو جائے، آپ پھنس جائیں یا آپ زخمی ہو جائیں، تو وہاں پہ آپ کے پاس ٹارچ ہونی چاہیے، وسل ہونی چاہیے، اس طرح کی چیز ہونی چاہیے کہ آپ دوسرے کو متوجہ کر سکیں اپنی طرف۔ اور ایک اور سب سے بڑی بات کہ جب آپ وہاں جاتے ہیں ایسے ایریاز میں، تو خدا کے لیے آپ کے پاس اللہ پاک نے آپ کو جتنی اچھی بھی گاڑی دی ہے، ساتھ وہاں پہ اس ایریا کا ڈرائیور لیں یا اس ایریا کی مکمل معلومات لیں، اور روڈ پہ خدا کے لیے کسی کو اوورٹیک نہ کریں، آرام سے جائیں۔ جہاں پہ 3 دن کا ٹور ہے 4 دن لگائیں، 5 لگائیں، 2 دن ایکسٹرا لگائیں، کچھ نہیں ہوتا، کوئی قیامت نہیں آتی، کوئی بزنس کو کچھ نہیں ہوگا، آفس کا کوئی کچھ نہیں ہوگا، کچھ بھی نہیں ہوتا۔ جان سے قیمتی کوئی چیز نہیں ہے۔ خدا کے لیے اپنے ایک طریقے کے مطابق اپنا ٹور کریں، دوسروں کے لیے بھی آسانیاں پیدا کریں، اپنے لیے بھی آسانیاں پیدا کریں۔ وہاں پہ سب سے پہلے یہ دیکھیں کہ اگر کوئی پریشانی کا شکار ہے، ہر بندے کی عقل ایک جیسی نہیں ہوتی، ہر بندہ اتنا سمجھدار نہیں ہوتا، آپ نے ان کی ہیلپ کرنی ہے۔ کسی کا ٹائر پنچر ہے، کسی کا، تو آپ نے اسے گاڑی کو روک کے بتانا ہے کہ بھائی آپ کو یہ ٹائر کی ہوا ہے، اس کے پریشر چیک کریں، یا پنچر ہے تو اس کو پنچر لگوائیں۔ کسی کا انڈیکیٹر آن ہے تو آپ اسے بتائیں تمہارے انڈیکیٹر آن ہے، کسی کی لائٹیں آن ہے۔ تو یہ ساری چیزیں روڈ کے اصول ہیں اور یہ سب کو آنے چاہیے۔ اور وہاں پر جب آپ اس طرح کے علاقے میں جاتے ہیں تو آپ کا دل بڑا ہونا چاہیے، آپ کے اندر ایثار اور قربانی کا جذبہ ہونا چاہیے۔ وہاں پہ آپ کو دوسروں کی مدد کے لیے کسی کو پکارنا نہ پڑے، آپ خود سے مدد کریں۔ جو آج کا حادثہ ہوا ہے ناظرین، اس طرح کے حادثوں سے بچا جا سکتا ہے کہ آپ دریا، اگر آپ کو سوئمنگ آتی ہے، آپ کے پاس لائف جیکٹ ہے، لیکن دریا کا پانی تیز ہے، آپ پھر بھی اس کے پاس نہ جائیں۔ آپ ان دنوں میں رافٹنگ نہ کریں، آپ کشتی پہ نہ بیٹھیں، کیونکہ دریاؤں میں پانی طغیانی پہ ہے۔ پانی یہاں پر ایسے نہیں ہے کہ پانی آرام سے اپنی سپیڈ میں جا رہا ہے اور آپ دریا کے جائیں گے، آپ کو دریا کا نہیں اندازہ۔ آپ نے ویڈیوز دیکھی ہیں صرف، آپ اپنی سیلفیوں کے چکر میں، آپ اپنی ویڈیوز کی، آپ اپنی جو ہے وہ تصویریں بنانے کے چکر میں اپنے آپ کو موت کے حوالے نہ کریں۔ اور یہ زندگی بہت قیمتی ہے، زندگی کا خیال رکھیں۔ اور اس طرح کے جو لوگ ہوتے ہیں وہ ایسی حرکت کرتے ہیں کہ پیچھے پھر جتنے ہوتے ہیں وہ ساری زندگی ان کو روکتے ہیں۔ تو خدا کے لیے اپنے ہوش میں رہیں، ایسی جگہ کو دیکھ کے پاگل نہ ہو، آرام سے، کوئی بھاگا نہیں جا رہا، آرام سے تصویریں لیں اپنی، جب جگہ کلیئر ہو اور جب جگہ صاف ہو، اور اس کے علاوہ جب وہاں پہ کوئی خطرہ نہ ہو۔ پانی بہہ رہا ہے، آپ کو دریا کے کنارے جانے کی کوئی ضرورت نہیں ہے۔ لینڈ سلائڈنگ ہوئی ہے، آپ پیچھے رک جائیں، اپنی گاڑی کو ریورس کریں اور جہاں تک پیچھے آپ جا سکتے ہیں وہاں تک آپ چلے جائیں۔ کوئی آپ کو دھکم بیل کی، ایمرجنسی کی، اس کی ضرورت نہیں ہے۔ آپ نے ریلیکس رہنا ہے، اپنا ٹور انجوائے کرنا ہے، اپنے بچوں کی، بہن بھائیوں کی، والدین کی، اور جو دوسرے ٹور سے سب کی آپ نے سیفٹی کا خیال رکھنا ہے۔
اپنی سیفٹی کا خیال رکھنا ہے اور خیر خیریت سے اپنے ٹرپ کو آپ نے انجوائے کرنا ہے۔ بہت شکریہ ناظرین، تھینک یو، السلام علیکم۔